आदाब, मैं हूँ पारोश और आप देख रहे हैं हम सब विद वजाहत मसूद। अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। आज हम बात करने जा रहे हैं खानदानी सियासत पर, और पहला सवाल ये कि पाकिस्तान और थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में खानदानी जो सियासत है वो बड़ी मजबूत है, ऐसा क्यों? एक बात तो असूली है, कानूनी है, वो पहले अर्ज कर देनी चाहिए। देखिए, किसी शख्स का, शहरी का अपने मुल्क की सियासत में हिस्सा लेने का हक गैर मशरूत है। ठीक है। उसका इससे कोई ताल्लुक नहीं कि उसका बाप कौन था, उसकी माँ कौन थी, उसका बहन या भाई कौन थे, उसके बाप दादा कौन थे। तो मौरूसी सियासत जो है वो इस लिहाज से तो कोई जुर्म नहीं है। अगर कोई वो शख्स सियासतदान था और उसके बच्चों में से कोई इंतखाब करता है सियासी अमल में हिस्सा लेने का, तो ये उनका हक है। ठीक है। तो ये कोई नाजायज बात नहीं है, ये सबका हक है, ये सबका हक है। दूसरी बात, अगर सियासी अमल जो है वो एक खास तबके का उस पर इजारा हो, ठीक है, और वो अहलियत और नाअहली दोनों को जो है वो मद्देनजर रखे बगैर जी उसको सौंप दिया जाए, तो देखें, ये एक सियासी जमात का दाखिली फैसला है कि उन्होंने अपनी क़यादत किसको देना है। देखिए, भुट्टो साहब ने पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी 67 में हमारे मुल्क में, जी, ठीक हो गया। उनकी साहबजादी थी बेनज़ीर, उनके साहबजादे थे मुर्तज़ा भुट्टो। लोगों ने मुर्तज़ा भुट्टो पर इत्मीनान नहीं किया, बेनज़ीर पर इत्मीनान किया। उनकी पार्टी ने जो है वो बेनज़ीर को अपना सरबराह माना, ठीक हो गया। उनकी पार्टी का हक है कि वो बिलावल को अगर अपना सरबराह मानते तो उस पर जो लोग उसकी उस जमात का हिस्सा नहीं है, ये फैसला साजी तो जमात की है ना। इसी तरह से यहाँ पे एक छोटी सी बात, आई एम वेरी सॉरी, मैं आपको काट रही हूँ। ये जमात जो है वो किसी भी तरह के इन्फ्लुएंस से बालातर होकर ऐसा फैसला करती है, या फिर उन्हें चूंकि जमात में सरवाइव करना होता है, उन्हें पता होता है कि देयर इज नो अदर ऑप्शन, वो देखिए कि आप चेयरपर्सन जो ऑलरेडी है उसकी फैमिली को लेके आए? उसमें आपको एक क्योंकि उनके स्टेक्स ज्यादा, मैं तौजीह पेश कर रहा हूँ, लेकिन मैं पहले एक और बात भी कर रहा हूँ। नवाज शरीफ साहब के साहबजादे भी तो हैं ना जी, ठीक है। उनके भाई है ना शहबाज शरीफ साहब जो अब वज़ीर आज़म है। तो हमजा शरीफ को जो है वो अगर कायदाना सलाहियत है तो वो आ जाए। देखिए, ये फैसला करना कि किस ओहदे पे किसी को लेके आना है वो जमात का दाखिली फैसला हो सकता है, लेकिन उसे लीडर तस्लीम करना या उसे अपनी तायीद देना वो अवाम का फैसला, वो अवाम का फैसला होगा। अच्छा, अब वो जो आपने बात कही थी, सॉरी ये बात काट रहा हूँ, लेकिन वो क्योंकि आपने सवाल ऐसा कर दिया कि वो किसी इन्फ्लुएंस में आते हैं। देखिए, हर इंसान की सलाहियत की लिमिट्स होती हैं जी। कोई इंसान ऐसा नहीं है जो सब कुछ जानता हो, और कोई इंसान ऐसा नहीं है जो कुछ भी ना जानता। ठीक है, ठीक है। सियासत इंसानी जहानत का आला तरीन दर्जा मानती है, और जब मैं कहता हूँ इंसानी जहानत का आला तरीन दर्जा, बहुत क्योंकि पेचीदा अमल है। एक एक फैसला जो है उसका करोड़ों लाखों करोड़ों इंसानों तक उसके असरात पहुँचते हैं। तो फैसला करने में जो ज़हन ज़्यादा से ज़्यादा वेरिएबल्स अवामिल को मद्देनजर रखने की सलाहियत रखता है, जी जी, वो ज़्यादा अच्छा सियासतदान है। ओके, ठीक है, कि उसको मालूम हो कि ये अगर मैं ये फैसला करता हूँ तो इससे ये पहलू जाविये इससे बरामद होते हैं, ठीक है। तो उसके लिए सिर्फ किसी का बाप बेटा होना जो है वो अहम नहीं है। मिसाल के तौर पे मैं आपको दर्जनों ऐसे सियासी रहनुमा गिनवा देता हूँ। मिसाल के तौर पे गुरमानी ख़ानदान की सियासत आज कहाँ है? पाकिस्तान के पहले 8 बरस में जी गुरमानी ख़ानदान जो है वो मुश्ताक अहमद गुरमानी थे ना, तो गवर्नर भी रहे, वज़ीर दाखिला भी रहे, और हर तरह की जो है वो उल्टी सीधी साजिशों का भी हिस्सा था। इसी तरह से जो है वो अब हिना रबानी खाए हैं वो जी। लेकिन मुस्तफा करके तो 6-7 भाई थे, कहाँ है वो सियासत में?
ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اسی طرح سے میں یہ کہوں گا کہ اگر وہ موروث ہے تو یہ جو غیر جمہوری سیاست ہے اس میں بھی تو موروثیت پائی جاتی ہے. ارے بھائی ایوب خان کے صاحبزادے گوہر ایوب تھے نا, ٹھیک ہے, ان کے صاحبزادے عمر ایوب سیاست میں ہیں نا, تو یہ موروثیت نہیں ہے. صرف ہمارے ملک میں بھی ایک تاریخی وجہ بھی ہے جی کہ یہ جو جن خاندانوں نے جن رہنماؤں نے اپنے اپنے ملک کی آزادیوں میں حصہ لیا, ان کو بیٹھے بٹھائے جو ہے نا کچھ ایڈوانٹیجز مل گئے. مثال کے طور پہ دیکھیے بھٹو صاحب, ذوالفقار علی بھٹو کے والد شاہ نواز بھٹو دیوان تھے نواب جوناگڑھ کے, لیکن he had direct access to viceroy, right. تو اب ان کے بچوں کی تعلیم مختلف, ان کے گھر کے دیوان خانے میں جو گفتگو ہو رہی ہے وہ مختلف. ہاں مطلب ان کا تو براٹ اپ ہی مطلب جب سے پیدا ہوئے تب ان کی پرورش کا حصہ ہے سیاسی. بالکل ایسے ہی جیسے کاروباری گھرانے میں جو ایک بندہ جو کاروبار میں نہیں ہو تو وہ اس طرح سے نہیں سمجھ سکتا جو جس گھر میں بات کی تھی جو ہے وہ اپنے ڈائننگ ٹیبل پہ وہ چیز ڈائننگ ٹیبل پہ وہ آپ سیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, علمی گھرانہ ہے. سر ہمارا دوست ہے, اس کی سلامتی کے لیے دعا ہے, فیصل بڑاچ. اب اس کے بچوں کا مقابلہ کریں میرے بھائی کے یا میرے بچوں سے, تو ان کے ہاں تو گھر میں صبح سے لے کے شام تک جو ہے وہ علم کی باتیں ہو رہی ہیں. وہ لوگ آ رہے ہیں, وہ لوگ جا رہے ہیں, جو آتے ہیں تو اچھا ادب پہ بات ہو رہی ہے, تاریخ پہ بات ہو رہی ہے, سیاست پہ بات ہو رہی ہے, آئین ڈسکس ہو رہا ہے, قانون ڈسکس ہو رہا ہے, پانی کے کیا معاملات ہیں, زراعت کے کیا معاملات ہیں, کاروبار کے کیا معاملات ہیں. تو یہ تربیت کا حصہ بن جاتا ہے. پنڈت نہرو موتی لال نہرو کے صاحبزادے تھے, جواہر لال نہرو, ان کی صاحبزادی اندرا تھی. اندرا کا بیٹا سنجے تھا. وہ اس طرح سے ایسے کوئی مقبول رہنما نہیں تھے. راجیو بھی کوئی اتنا بڑا مقبول رہنما نہیں تھے, لیکن اندرا کی موت جن حالات میں ہوئی تو وہ ووٹ ان کو مل گیا, لیکن وہ ہارے, انتخاب ہارے بھی. ٹھیک ہے, اگلے انتخاب سے پہلے ہی جو ہے ان کو اسیسینیٹ کر دیا گیا. تو اس کے بعد اب اس راجیو کے اسیسینیشن کو اب ٹھیک 32 برس گزر چکے ہیں. تو اگر معروف اس طرح سے کام کر رہی ہوتی تو راہل جو ہے وہ اب تک بن چکا ہوتا. لیکن جمہوری عمل اگر جمہوری عمل اپنا کام کرے تو موروثیت کا اثر کم سے کم ہوتا چلا جائے گا. ٹھیک ہے, اب یہاں ایک سوال میرا یہ کہ ہم نے ابھی بات کی ہے کہ اگر کسی کے ابا جو ہیں وہ پولیٹیشین ہیں اینڈ ہی از ویری گڈ, تو آگے ان کے بچے جو ہیں وہ بائی ڈیفالٹ چیزیں سیکھتے ہیں, اگر ان میں تھوڑی سی بھی صلاحیت ہو وہ سیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, اب ہمارے ملک کے اندر جو دوسرے بچے ہیں جن کی فیملیز جو ہیں وہ پالیٹکس میں نہیں ہیں اس طریقے سے, اگر ان میں سے کوئی سیاست میں آنا چاہتا ہے تو پھر آپ کہتے ہیں نا کہ سب کی تربیت اس طرح کی ہونی چاہیے کہ جب میوچل کمپٹیشن ہو تو ایٹ لیسٹ سب لوگوں کے پاس مواقع سیم ہو, ٹھیک ہے, ان کے حالات سیم ہو تاکہ ایک صحیح کمپٹیشن ہو. ٹھیک ہے, آپ ہمیشہ یہ بات سمجھاتے ہیں. تو پھر ہمارے یہاں پہ جو باقی لوگ ہیں, ٹھیک ہے, ان کی کون سی پولیٹیکل پرورش ہو رہی ہے, کہاں سکھائی گئی ہمیں؟ 2 طریقے سے وراثت میں حکمرانی مل سکتی ہے نا. ایک طریقہ تو وہ ہے جس سے محمد بن سلمان بنے ہیں. ہاں, I don't want to use any bad word for especially for another country, لیکن ان کی بہاد اہلیت جب انہیں بڑے بڑے عہدے دے دیے گئے 28 برس کی عمر میں, یہی دن ہے کہ وہ صاحب کی اہلیہ کے وطن سے پیدا ہوئے ہیں. بھائی ہمارے ملک میں موروثیت جو ہے تو وہ تو بھائی قید کی ہے, عقوبت کی ہے, گالیاں کھانے کی ہے. ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دی جاتی ہے, 2 بیٹے ان کے جو ہے وہ مارے گئے ہیں, بیٹی کو جو ہے وہ سڑک پہ اڑایا گیا ہے, اندرا اسیسینیٹ ہوئی ہیں, راجیو اسیسینیٹ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ جو میں عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیے سیاست ایک تو ہے فل ٹائم جاب. مثلا محمد علی جناح 2006-2007 میں اپنی پریکٹس میں اتنا آگے بڑھ چکے تھے کہ وہ افورڈ کرتے تھے کہ وہ سیاست میں یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم ویکنڈ پہ سیاست کریں. جی ٹھیک ہے, ملک کی خدمت کرنے کا واحد طریقہ صرف سیاسی اسٹیک ہولڈر ہونا نہیں ہے. جی if I am a journalist and I am doing my job in a good way, if I am speaking
For my people, if I'm being honest to my profession, if I'm speaking to power, अगर मैं नाइंसाफी की निशानदेही कर रहा हूँ तो मैं सियासी अमल का हिस्सा हूँ. ठीक है. It is possible that my kids may or may not join politics. ठीक है. मेरी माली वसाइल इजाजत नहीं देती, मेरी ज़हानत इजाजत नहीं देती. यानी हर इंसान को अपनी लिमिट्स का पता होता है. मैं समझता था कि नहीं, मैं एक सहाफ़ी के तौर पे बेहतर काम कर सकूँगा, एक सियासी कारकुन के तौर पे जो सिर्फ ज़हानत ना तो सिर्फ पैसे का नाम है, सिर्फ पैसे के बल पे अगर सियासत हो सकती तो फिर तो दुनिया में सिर्फ जो है वो फिर जो बहुत ही अमीर लोग हैं फिर वही सियासत कर रहे होते. ऐसी बात नहीं है. ना ये सिर्फ जो है वो ज़हानत का मामला है, इसमें माली वसाइल चाहिए, पैसे भी लगते हैं, इसमें ज़हानत भी लगती है, इसमें पैशन भी लगता है, कुर्बानियां भी देना होती हैं. आपका सबसे अहम बात है आपका विजन और आपकी ये सलाहियत कि आप अपना जो विजन है, जो आपने कौम के लिए नस्ल सोचा है, उसे अवाम तक मुंतकिल करने की सलाहियत रखते हैं. मसलन सियासतदान की खूबियों में से एक बहुत बड़ी खूबी जो है वो उसका अवाम को रेडिएट करना है. यस, उसका एक अच्छा मुकर्रर होना बहुत जरूरी है. और ये जरूरी नहीं होता. मैं आपको ऐसी मिसाल दे देता हूँ, शायद आपने इनका नाम सुन रखा हो. हमारे एक बुजुर्ग थे, बहुत बड़े आलिम थे, उनका इसमें ग्रामी था अजीज सिद्दीकी. वन ऑफ आवर फाइनेस्ट माइंड्स दैट दिस कंट्री हैज प्रोड्यूस्ड. अच्छा, वो बोलने में निहायत बेतासीर थे. ठीक है. बहुत से लोग बोलने में बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि उनकी जो ज़हनी सलाहियत है वो भी उस दर्जे की हो. मैं दोबारा अर्ज़ करता हूँ कि वो मौरूसियत नाकाबिल कबूल है जो सिर्फ किसी का बेटा या बेटी होने की वजह से मिली हो. एक दूसरी बात, सियासत सिर्फ इलेक्शन लड़ने का नाम नहीं है. जो सियासी राय रखनी, जो हमारा कागज के टुकड़े पे मोहर लगाना है, ये सियासी अमल है जी. ठीक है. ये इंसान अपने वसाइल, अपनी सलाहियत को देख के फैसला करता है कि वो किस सतह पे उस पर जा रहा है. एक मैं जो आपको बहुत अहम बात बताना चाह रहा हूँ, जो कि मैं समझता हूँ कि वाइल मैंने ये कहा है कि बाप दादा के सियासत में होने की वजह से किसी का यह हक खत्म नहीं हो जाता कि वो सियासत में ना हिस्सा ले सके. लेकिन अगर जहाँ मौरूसी सियासत होती है वहाँ अहलियत और सलाहियत में कमी आना एक नागुज़ीर अमल है. ये जो बड़ी बड़ी एम्पायर्स नीचे गिरती हैं, जहाँ अकाउंटेबिलिटी ना हो जी, जहाँ जवाबदेही नहीं है जी, ठीक है, जहाँ हमें सलाहियत होने के बगैर ही जो है वो कोई दर्जा दे दिया जाएगा तो हम कामयाब नहीं होंगे, वो हम नुकसान ही करेंगे उल्टा. आप 5 बंदे गुजरे हैं 1526 और फिर उसके बाद 1556 में जो है वो अकबर आते हैं ना, तो औरंगजेब आलमगीर का इंतकाल 1707 में हो जाता है. तो उसके बाद के 150 साल मुगलों के पास क्या था? वो था इस तरह से. क्यों? इसलिए कि वहाँ बाप का बेटा या भाई जो है वो बगैर सलाहियत के सिर्फ उस खानदान में होने की वजह से बादशाह बन रहा था. ऑटोमन एम्पायर के साथ क्या हुआ, जार के साथ क्या हुआ, ठीक है. मैं जो दोबारा अर्ज करता हूँ, उस रज़ा शाह का बेटा जो है वो तो अभी शायद उसका इंतकाल हुआ नहीं, अभी शायद नहीं हुआ या हो गया, मुझे ठीक से याद नहीं. अमेरिका में रहता था ना, जब वो बहुत छोटा सा बच्चा था तो पाकिस्तान में तो आपको पता है हमें वैसे ज़रा शौक है ना दूसरे मुल्कों से लीडर मांगने का. कभी शाह फैसल हमारा लीडर बन जाता है, कभी यासर अरफात बन जाता है, कभी जमाल नासिर बन जाता है, कभी हम बच्चों के नाम सद्दाम हुसैन रखना शुरू कर देते हैं, कभी उसामा रखना शुरू कर देते हैं. हमें वैसे इस तरह के मसाइल हैं. ये हमारी ज़हनी पसमानदगी की निशान है. लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर सिर्फ नस्ल दर नस्ल फैसला साजी और हुक्मरानी मुंतकिल होती है और अकाउंटेबिलिटी, जवाबदेही, जमहूरियत नाम ही जवाबदेह हुकूमत का है जी. कि आपने जब आप कानून को भी जवाब दें, अगर आप कानून की खिलाफ वर्जी करते हैं, अगर नहीं भी करते तो जमहूरियत में इक़्तिदार एक पीरियड बाउंड, टेन्योर बाउंड अमानत है.
ملکیت عوام کی ہے جی، عوام نے امانت کے طور پہ آپ کو اتنے عرصے کے لیے دی ہے، اس کے بعد آپ کو دوبارہ اپنی کارکردگی کا ایویلویشن کروانے کے لیے عوام کے پاس جانا ہے، اور جہاں یہ نہیں ہوتا وہاں اہلیت اور صلاحیت میں کمی آتی ہے. اس کی میں ایک بہت سخت مثال پاکستان میں پیش کر سکتا تھا، لیکن وہ میں خوف فساد خلق سے نہیں کرنا. ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو موروثی سیاست ہے وہ غلط بات نہیں ہے، جب تک کہ آپ جو کینڈیڈیٹ لے کے آ رہے ہیں وہ اہلیت اور قابلیت میں بھی اہل ہو، عوام رائے دیں، اور عوامی رائے جو بھی ہو. ایک یہ، اور جتنا ڈیموکریٹک فلو ہوگا، اور اگر وہ نااہل لوگ ہیں تو وہ نیچے آ جائیں گے، فلٹر آؤٹ ہو جائیں گے. ایک بات کلیئر ہوگی. ٹھیک ہے، اب مجھے آپ یہ بتائیے کہ وہ پولیٹیکل فیملیز، ویسے تو ہر پروفیشن میں آپ کسی بھی بزنس میں بھی دیکھ لیں، یا کوئی بھی جاب ہوتی ہے، پروفیشن ہوتا ہے، کوئی ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، تو پیرنٹس کی کوشش ہوتی ہے کہ ہمارے بچے بھی اسی میں جائیں، کیونکہ انہیں ایک سینس آف سیکیورٹی جو ہے نا وہ فیل ہوتی ہے کہ ہم سیکیور رہے ہیں اپنی زندگی میں اس چیز سے منسلک ہو کے، تو ہمارے بچے اگر منسلک ہوں گے تو بے شک بچوں کے خواب مر جائیں اس میں. لیکن اب وہ پولیٹیکل فیملیز جو اپنے اس پروفیشن کو بزنس کی طرح ٹریٹ کرتی ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ بچوں کی ول ہو یا نہ ہو پھر بھی انہیں سیاست میں لے کے آتی ہیں. ہوتا نہیں ہے، کیونکہ یہ میں آپ سے عرض کیے دوں کہ سیاست بڑا مشکل پیشہ ہے. جی، میں نے بھی اس کے لیے ایک معیار آپ سے عرض کیا تھا نا کہ سیاست ذہانت کا اعلیٰ ترین درجہ مانتی ہے. اسی طرح سے آپ دھکا مار کے کسی کو جو ہے وہ سیاستدان نہیں بنا سکتے، اور جہاں اس کی کوشش کی جاتی ہے کہ وہ نیچے بھی تو آتے ہیں. مثلا میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، آپ کو تو ان کا شاید نام معلوم نہ ہو. ایک صاحب ہوتے تھے محمد حسین چٹھا، انہوں نے اپنا مسلم لیگ کا ایک گروہ بھی بنا رکھا تھا، چٹھا گروپ کہلاتا تھا. آج کتنی طاقت رہ گئی ہے پیر پگاڑا کی. پیر پگاڑا وہ آدمی تھا جسے بھٹو صاحب قید کرنے کی ہمت نہیں رکھتے تھے، اس کو گیسٹ ہاؤس میں رکھا جاتا تھا جب اس کو روک ٹوک محسوس ہوتی تھی. تو وہ پیر پگاڑا جو ہے وہ رانی کوٹ کے پیر سے جو ہے وہ 1988 میں الیکشن ہار گئے. نواب عبدالغفور ہوتی کو جو ہے وہ ایک عام بندے نے 1946 میں انتخاب ہرا دیا. ہمارے یہاں شیخ رشید جو تھے، یہ شیخو پورہ والے، وہ کہاں کے امیر تھے. معراج خالد کہاں کے امیر آدمی تھے، مڈل کلاس سے بھی آتے ہیں. وہ سیاستدان میں محنت اور جو اہلیت ہے، سیاسی جماعت کو ضرورت ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے، تو اس لیے میں دوبارہ عرض کرتا ہوں کہ یہ ایسے ایک وکیل کے گھر میں اگر صبح سے لے کے شام تک جو ہے وہ روزگار، ضمانت، اپیل، جوڈیشل ریویو کی باتیں ہو رہی ہوں گی، تو اب گھر کے اندر جو ہے وہ اب تو کمپیوٹر میں چیزیں آ گئیں. PLD جو فیصلوں کی وہ ہوتی ہیں نا، جس سے مزید نکالی جاتی ہے پریسیڈنٹ، اس کی الماریاں بھری ہوں گی، تو ظاہر ہے کہ وہ بچے جو ہے وہ اس میں کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں. لیکن ضروری نہیں ہے کہ اس میں انٹرسٹ بھی لیتے ہوں. اوکے، آسمان جہانگیر کے والد بروکریٹ تھے، پھر سیاستدان ہوئے. آسمان جہانگیر وکیل بنی، ان کی بیٹی صحافی ہوئی. جی ٹھیک ہو گیا. اور ایک وکیل بھی ہے، ٹھیک ہو گیا. تو وہ یہ تو بچوں کے اور ایک میں دیکھیے کہ جیسے جیسے انسانی معاشرہ ترقی کرتا جائے گا نا، باپ دادا کے پیشے کو اپنانا اتنا ہی آؤٹ آف فیشن ہوتا جائے گا. بچوں کی اپنی ڈائمینشنز ہیں، اپنی چوائسز ہیں. اور مرتضیٰ بھٹو کا بیٹا ذوالفقار علی جونیئر جو ہے، سو دعا ہے، لیکن یہ کہ اس کا اپنا فیصلہ کبھی میں نے نہیں سیاست میں. ٹھیک ہے، تو اسی طرح سے یہ وکالت میں بھی ہے. بالکل اصولی بات یہ ہے کہ بچوں کا جو اپنا رجحان ہے، وہ جس شعبے میں وہ خود کو بہتر سمجھتے ہیں، جو ان کی طبیعت کی مناسبت رکھتا ہے، یہ فیصلہ صحیح معنوں میں بچوں کا اپنا ہوتا ہے. لیکن اگر وہ سیاستدان کا بچہ بھی سیاست میں آنا چاہے تو وہ اسی طرح سے جرم نہیں ہے جیسے جوتا بنانے والی دکان جو چلاتا ہے، اگر وہ اس کا بیٹا جوتوں کا کاروبار کرتا ہے اس کو ہم کیوں نہیں برا سمجھتے. کیا ظفر علی خان کا باپ جو ہے اس نے ذمہ دار نہیں شروع کیا تھا، پھر ظفر علی خان آئے، ان کا جب بیٹا آیا اختر علی خان، تو وہ نالائکی کی مولانا اختر علی خان کہلاتے تھے. وہ نالائکی کی مثال تھا. تو یعنی ظفر علی خان اپنے والد سے بہت آگے تھے. ٹھیک ہے، ایک ہفتہ وار اخبار کو فیروز والا ایک جگہ ہے، وہاں سے اٹھا کے لاہور میں لے آئے اور زمیندار کو جو ہے آل انڈیا لیول کا معروف اخبار بنا دیا. ان کے صاحبزادے اختر علی خان کے پاس اہلیت ہی نہیں. جی ٹھیک ہے. جی
आज के एपिसोड से इतना ही, अपना ख्याल रखें।